کہتے ہیں جی کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبریں کہاں ہیں؟ ان کو کعبہ مل گیا، قبریں ڈھونڈ رہے ہیں. وہ جی حضرت دادا دربار کے قریب ہیں. کچھ جو ہے نا جی وہ بہاول پر اپنا ملتان حضرت بہاؤدین زکریہ کی مزار کے ساتھ ہے. خدا کا خوف ہے. انا للہ و انا الیہ. کہتے جی کہتے ہیں کعبے کے نیچے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو سجدہ کر رہے ہیں یہ قبروں کو کر رہے ہیں، خدا کو نہیں کر رہے ہیں. یہ معمولی بات نہیں، شرک ہے، کفر ہے. یعنی اللہ نے کعبے کو بھی تب عزت دی ہے کہ نیچے اس کے قبریں رکھی ہے پیغمبروں نے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یاد رکھیں حضرت ابراہیم کی قبر تو بیت المقدس میں ہے، مقام اس مقام کا نام الخلیل ہے، وہاں حضرت ابراہیم کی قبر ہے.